اللہ دی قسم ہے میرے اللہ دے پاسے منہ ہے میں کو علم ہے یا منظور پہلوان کو یادر پہلوان کو اللہ کو پتا ہے ایک کیری حالات نال کیری قیمت نالے بندے آئے کھڑے خدا دی قسم ہے آرمی دے وچوں ایک ایک یونٹ دے وچوں بندہ اون چھٹی کرائیے آرمی دے مقابلے اے شفیع پہلوان گادی پیڑ دا جوان پٹھا بول پہلوان کارلو بعد مقابلہ ناصر پہلوان رائی بہادر پور ہاشم پہلوان بھٹا مرے پرانے پٹھے کشتی کل گاڑی ڈھائیے خدا دیا لڑکے کو اچھا صحیح آج ناصری پہلوان بہادر پور نے مظفر کر دیا زندہ باد اللہ تعالی زندگی رکھے سارے انشاءاللہ حق توڑی جیرے چجا لڑائی کرے کچھ تا پہلے تو کو موقع دے سکے کھڑا نہ لڑ دھجا سارے کوئی میں نہیں سجا ہویا شابا استاجی ہے سجا کچھ آج کھڑے نہیں ہوں گا سیر تک پچ کی نہیں سے لیں تو سارے واسطے ہون چھوڑوا رہے سارے واسطے کیوں مار مشتاق حاضرہ بھی تاری مارو کیونکہ سراف میں چکی آگرے اے پاکستان دا چچے آہا پھولو دے میں خوش زندہ با ودیعتی منظور اور یوسف کی کچھ تھی کہیں نہ کرو گاڑی دیکھو جا جوڑ میں لوگے شاباد فروغ کے نظر میں اچھا دیکھو آہا جی میں آنکھوں حکم ہوئے لڑاؤں گے کچھ چک منظور پر